والغلبة على العقل بالإغماء والجنون لأنه فوق النوم مضطجعا في الاسترخاء والإغماء حدث في الأحوال كلها وهو القياس في النوم إلا أننا عرفناه بالأثر والإغماء فوقه فلا يقاس عليه. گزشتہ سبق میں ہم نواقض وضو کے بارے میں پڑھ رہے تھے. آپ نے پڑھا کہ وہ نیند جو مستجعن ہو یا متکئن ہو یا مستندن الی شیئن ہو تو وہ ناقض للوضو ہے, اور اس کی وجہ ذکر ہوئی تھی حدیث میں بھی جیسا آیا تھا کہ جب انسان اس طریقے پر سوتا ہے تو اس کے جوڑ وغیرہ جو ہیں وہ ڈھیلے پڑ جاتے ہیں اور انسان کی اپنے بدن پر گرفت ختم ہو جاتی ہے, تو اس صورت میں عادتاً جو ہے بدن سے کچھ خروج نجاست ہوتا ہے, انسان کو پتہ بھی نہیں چلتا, یعنی ہوا وغیرہ خارج ہو گئی اور اسے پتہ بھی نہیں چلا. تو چونکہ عادتاً ان حالتوں میں خروج نجاست ہوتا ہے تو جو چیز عادتاً ثابت ہے اس کو کس کی طرح کر لیا گیا, یہ یقینی کس کا حکم دے دیا گیا, وہ یقینی چیز کی طرح ہی ہو گئی, اور لہذا اس وجہ سے جو ہے اس کو نوم کو ناقض للوضو قرار دیا گیا. تو اصل میں وضو کو توڑنے والی چیز وہ نوم نہیں ہے بلکہ وہ خروج نجاست ہے, لیکن چونکہ نیند میں خروج نجاست کا علم ہو نہیں سکتا کہ خروج نجاست پایا گیا ہے یا نہیں پایا گیا, اگر پایا گیا ہو تو پھر وضو توڑنے ٹوٹنے کا حکم لگائیں, نہ پایا گیا ہو تو وضو ٹوٹنے کا حکم نہ لگائیں. چونکہ اس کا علم ہو ہی نہیں سکتا, انسان پر اس وقت غفلت طاری ہوتی ہے, تو لہذا نیند ہی کو اس کے قائم مقام کر دیا گیا. نیند ہی کو, جو چیز نیند میں جس کا احتمال تھا اس نیند ہی کو اس کا قائم مقام کر دیا گیا, اور نیند ہی سے وضو کے ٹوٹنے کا حکم لگا دیا گیا. لیکن ہر نیند نہیں, وہ نیند جس کے اندر بدن پر قابو انسان کا ختم ہو جائے, بدن پر انسان کی گرفت ختم ہو جائے. اور اس کی صورتیں ذکر کی کہ ایک ہے پہلو پر لیٹنا, میں نے بتایا پہلو پر لیٹنا, النوم مستجعن آیا, یہ کوئی احترازی قید نہیں, اس کا یہ معنی نہیں کہ پہلو پر صرف لیٹے پھر اور سو جائے تو وضو ٹوٹے گا, اور کوئی چت لیٹ جائے یعنی کمر زمین پر رکھ کر سیدھا لیٹ جائے یا سینہ زمین پر رکھ کر لیٹ جائے اور سو جائے تو ان سے وضو نہیں ٹوٹے گا, ایسا نہیں ہے بھائی. بلکہ مستجعن سے مراد لیٹ کر نیند ہے, لیٹ کر نیند. پھر سوال پیدا ہوتا ہے کہ مستجعن کو بالخصوص کیوں ذکر کیا؟ جواب یہ کہ چونکہ حدیث کے اندر مستجعن کا ذکر آیا تھا اس لیے برکت حاصل کرنے کے لیے اسی حدیث کے لفظ کو ذکر کر دیا گیا. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ جی. حدیث کل کے سبق کے آخر میں آپ نے پڑھی تھی, اس میں مستجعن کا لفظ آیا تھا, تو یہاں پر بھی انہوں نے متن میں مستجعن کا لفظ ذکر کر دیا. تو جو بھی نہیں, جس حالت میں بھی لیٹ کر انسان سو جائے تو وہ ناقض للوضو ہے. اسی طرح اتقاء آیا, اتقاء میں نے بتلایا کہ کسی چیز کے ساتھ پہلو پر ٹیک لگانا اس طریقے پر کہ انسان کی مقعد زمین سے اٹھ جائے, ایک پہلو پر ہو جائے بھائی. تو اب اس صورت میں بھی چونکہ خروج نجاست کا احتمال ہے جب سو جائے تو لہذا یہ ناقض للوضو ہے. اور استناد, استناد میں نے بتلایا تھا کہ کسی چیز سے ٹیک لگائے اور کمر لگائے اس چیز کے ساتھ, تو اتقاء اور استناد میں کیا فرق ہوا؟ اتقاء میں پہلو پر ہوگا انسان اور اتقاء میں کمر لگائی ہوئی ہوگی ٹیک کے اندر. بھائی یہ فرق ہے بھائی, اتقاء کے اندر پہلو لگایا ہوگا ٹیک میں اور استناد میں کمر لگائی ہوئی ہوگی بھائی ٹیک کے اندر بھائی. جبکہ اس کے علاوہ وہ حالتیں جس میں بدن پر کچھ گرفت اور کچھ قابو باقی ہو اس حالت میں انسان سو بھی جائے تو وضو نہیں ٹوٹے گا, اس لیے کیونکہ بدن پر گرفت پورے طور پر ختم نہیں ہوئی بھائی, پورے طور پر استرخائے مفاصل نہیں ہے,
تو جہاں استرخائے مفاصل کامل طور پر ہوگا وہاں اس نیند سے وضو ٹوٹے گا، اور جہاں استرخا کامل نہیں اس نوم سے وضو نہیں ٹوٹے گا. لہذا کوئی کھڑے کھڑے سو گیا، یا بیٹھے بیٹھے سو گیا، یا رکوع کی حالت میں سو گیا، یا سجدے کی حالت میں سو گیا، چاہے نماز میں ہو یا خارج نماز میں ہو، تو اس صورت میں وضو نہیں ٹوٹے گا، کیونکہ بدن پر پوری گرفت ختم نہیں ہوئی. کھڑے ہوئے سو گیا، اگر پوری گرفت ختم ہوتی تو یہ تو کھڑا رہ ہی نہیں سکتا تھا، یہ گر جاتا. بے ہوش آدمی کو آپ کھڑے نہیں کر سکتے کیونکہ اس کے بدن پر گرفت ہی نہیں ہے. لیکن یہ آدمی کھڑے ہوئے سو رہا ہے، معلوم استرخا تو ہے لیکن کامل نہیں، پوری گرفت ابھی ختم نہیں ہوئی. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو وہ نوم جس میں استرخا کامل ہو اس میں وضو ٹوٹنے کا حکم لگائیں گے. بھائی اب دیکھیے کتاب پر آگے بھائی. والغلبۃ علی العقل بالاغماء، اور اسی طرح غلبہ آنا عقل پر بالاغماء، بے ہوشی کی وجہ سے، بے ہوشی کی وجہ سے عقل پر جو عقل جو مغلوب ہو جائے یہ بھی ناقص للوضو ہے بھائی. یہ بھی کیا ہے؟ ناقص للوضو ہے بھائی. بے ہوش آدمی، یہ بے ہوشی تو نیند سے بھی بڑھ کر ہے. نیند، کوئی آدمی سویا ہوا ہو اس کو آپ متنبہ کریں گے، ہلائیں گے، وہ جاگ جائے گا، لیکن بے ہوشی کے اندر ہلانے سے بھی وہ نہیں جاگتا. معلوم ہوا اس میں جو غفلت ہے وہ نیند سے بھی بڑھ کر ہے بھائی، بڑھ کر ہے. والجنون، اس کو مرفوع پڑھنا بھائی، اس کا عطف الغلبتو پر ہے بھائی، اغما پر نہیں، کیونکہ اغما پر عطف ہو تو پھر پڑھیں گے والجنون بالاغماء، بات جارہ داخل ہوئی تھی، پھر ترجمہ یوں بن جائے گا والغلبتو علی العقل بالجنون، اور عقل پر غلبہ آئے کس کی وجہ سے؟ عقل مغلوب ہو جائے کس کی وجہ سے؟ جنون کی وجہ سے. اور یہ ترجمہ درست نہیں، کیونکہ جنون کے اندر عقل مغلوب نہیں ہوتی، عقل بالکل ہی ختم ہو جاتی ہے بھائی، عقل بالکل ہی ختم ہو جاتی ہے. تو لہذا اس کا عطف اغما پر نہیں ہے، الغلبۃ پر ہے بھائی. اور اسی طرح جنون بھائی، کوئی پاگل ہو گیا تو جنون بھی کیا ہے؟ ناقص لیل وضو ہے بھائی. لِأَنَّهُ فَوْقَ النَّوْمِ مُسْتَجِعًا فِي الْاِسْتِرْخَائِ، اس لیے کیونکہ یہ جو ہے یہ نیند سے بڑھ کر ہے، یہ فوق النوم مستجعن، پہلو پر جو نیند ہے اس سے بڑھ کر ہے. فی الاسترخائی، کس کے اندر؟ استرخا کے اندر بھائی، استرخا کے اندر. یہ کس کی بات ہو رہی ہے؟ بے ہوشی کی وجہ سے جو غلبہ عقل پر آیا، یہ بے ہوشی کی وجہ سے جو عقل مغلوب ہوئی، یہ پہلو پر جو نیند ہے اس سے بڑھ کر ہے. فی الاسترخائی، کس چیز میں؟ استرخائے مفاصل کے اندر، اعضاء کے ڈھیلا پڑنے میں. والاغماء حدث فی الاحوال کلہا، اور اغما بے ہوشی جو ہے یہ حدث ہے تمام احوال کے اندر. بھائی نیند تو تھی، ایسی حالت میں جو اوپر جیسے بیان ہوا، پہلو پر نیند ہو یا اتقاء کی صورت میں نیند ہو یا استناد کی صورت میں نیند ہو، یہ نوم تو ناقص ہے. کھڑے ہوئے کوئی سو جائے، بیٹھے ہوئے سو جائے، رکوع میں سو جائے، وہ حدث نہیں، آپ نے پڑھا، اس سے وضو نہیں ٹوٹتا. لیکن جو اغما ہے یہ تمام احوال میں حدث ہے، تمام احوال میں حدث. جس طرح بھی ہو بے ہوشی آ گئی تو اس صورت میں وضو ٹوٹنے کا حکم لگائیں گے. وَهُوَ الْقِيَاسُ فِي النَّوْمِ، اور یہی قیاس ہے نیند میں بھی. یہی قیاس کس میں ہے؟ قیاس تو یہی تقاضا کرتا ہے نیند کے اندر بھی، کہ نیند جس حالت میں بھی آ جائے وضو ٹوٹنا چاہیے، وہ حدث ہونی چاہیے. وہ نوم بھائی، کھڑے ہوئے سو جائے، بیٹھے ہوئے سو جائے، رکوع میں سو جائے، سجدے میں سو جائے، لیٹ کر سو جائے، تکیہ لگا کر، جو بھی صورت ہو، نوم کو کیا ہونا چاہیے؟ عقل کیا کہتی ہے؟ غفلت آ گئی، یعنی انسان پر غفلت تو آ گئی ہے، تو اس کو حدث ہونا چاہیے، ناقص للوضو ہونا چاہیے. لیکن حدیث سے ہمیں پتا چلا کہ کوئی کھڑے ہوئے سو جائے، نماز کی حالت میں سو جائے، بیٹھے ہوئے، رکوع کرتے ہوئے، اس کا وضو نہیں ٹوٹتا.
تو اس وجہ سے ہم نے یہاں پر قیاس کو ترک کر دیا، کیونکہ حدیث جو ہے وہ مقدم ہے ہر حال میں عند الاحناف قیاس سے. بھائی ایک بات حدیث میں آ جائے اور ایک بات جو قیاس سے معلوم ہو رہی ہے، تو قیاس تو رائے کا نام ہے، عقلی دلیل کا نام ہے، اور رائے اور عقل حدیث کے مقابلے میں کوئی حیثیت نہیں رکھتی. تو یہاں پر بھی قیاس تو یہی بتلا رہا تھا کہ وضو ٹوٹنا چاہیے ہر نیند سے، لیکن حدیث سے پتا چلا کہ قیام قعود وغیرہ کی صورت میں وضو نہیں ٹوٹے گا، اس لیے ہم نے بھی یہی کہا کہ ان صورتوں میں وضو نہیں ٹوٹے گا جیسا کہ حدیث میں آیا. تو کہتے ہیں وَهُوَ الْقِيَاسُ فِي النَّوْمِ، اور یہی قیاس ہے نیند میں بھی، إِلَّا أَنَّا عَرَفْنَاهُ بِالْأَثَرِ، مگر یہ کہ ہم نے اس کو جانا بِالْأَثَرِ حدیث سے. اثر یہ حدیث کا نام ہے، میں نے بتلایا تھا اصول فقہ میں آپ پڑھ چکے ہیں کہ حدیث کے کئی نام ہیں، خبر بھی کہتے ہیں حدیث کو، اثر بھی کہتے ہیں، سنت بھی کہتے ہیں، اور اسی طرح حدیث بھی، تو چار نام ہیں حدیث کے معروف. بھائی تو اِلَّا أَنَّا عَرَفْنَاهُ بِالْأَثَرِ، مگر اس کو ہم نے جانا حدیث سے، وَالْإِغْمَاءُ فَوْقَهُ، اور اغما جو ہے بھائی حدیث سے تو نیند کا پتہ چلا تھا کہ نیند جو ہے وہ ناقص للوضو ہے، لیکن کھڑے ہوئے نیند وہ ناقص للوضو نہیں، اور بیٹھے ہوئے نیند یہ ناقص للوضو نہیں، رکوع کی صورت میں نیند یہ ناقص للوضو نہیں. تو آپ اس پر بے ہوشی کو کیوں نہیں قیاس کرتے؟ بے ہوشی میں بھی عقل پر انسان کیا ہوتا ہے، غافل ہو جاتا ہے ہر چیز سے، نیند میں بھی اسی طرح ہوتا ہے. تو جواب دے رہے ہیں کہ بھائی بے ہوشی نیند سے بڑھ کر ہے، جیسا میں نے ابھی ذکر کیا، سوئے ہوئے کو متنبہ کریں گے وہ جاگ جائے گا، لیکن بے ہوش آدمی نہیں جاگتا، معلوم ہو یہ اس سے بڑھ کر ہے. تو یہ تمام احوال میں حدث ہوگی، وضو ٹوٹ جائے گا. بھائی والاغماء فوقہ، اور بے ہوشی جو ہے نیند سے بڑھ کر ہے، فلا یقاس علیہ، تو اس پر نیند پر قیاس نہیں کیا جائے گا اسے. والقہقہ فی صلاۃ ذات رکوع و سجود، اور قہقہ فی صلاۃ، ایسی نماز میں، ذات رکوع و سجود، جو رکوع اور سجدے والی ہو. بھائی ایک لفظ ہے زو اور ایک ہے ذات. زو استعمال ہوتا ہے مذکر کے لیے، مال والا آدمی، آپ کیا کہتے ہیں، رجلن ذو مال، رجلن ذو مال، تو مذکر کے لیے زو کا لفظ استعمال ہوتا ہے کہ وہ اس میں جنس کو کسی کی صفت بناتا ہے. تو زو نے کیا فائدہ دیا، مال کو کس کی صفت بنا دیا، کہ یہ مال والا کون ہے، رجل ہے، یہ فائدہ زو نے. اور مؤنث میں ذات کا لفظ استعمال کرتے ہیں، تو یہاں بھی صلاۃ کا لفظ چونکہ مؤنث ہے تو اس کے لیے زو رکوع نہیں کہا، بلکہ کیا کہا، ذات رکوع. تو اور موصوف صفت کا ترجمہ کیسے کرتے ہیں، موصوف سے پہلے ایسا ہی آئے تھے، وَالْقَهْقَهَا تُو فِي صَلَاتٍ ذَاتِ رُكُوعٍ وَسُجُودٍ، اور قَهْقَهَا ایسی نماز میں جو رکوع اور سجدے والی ہے. وَالْقِيَاسُ أَنَّهَا لَا تَنْقُضُ، اور قیاس تو یہ تقاضا کرتا ہے کہ یہ وضو کو نہ توڑے، قَهْقَهَا جو ہے وضو کو نہ توڑے. وَهُوَ قَوْلُ الشَّافِعِ، قیاس یہی تقاضا کرتا ہے کہ قَهْقَهَے سے وضو نہیں ٹوٹنا چاہیے، کیونکہ اس صورت وضو ٹوٹتا ہے خروج نجاست سے، اور قَهْقَهَا لگانے کی صورت میں تو خروج نجاست نہیں ہے. تو کہتے ہیں والقیاس انہا لا تنقض، اور قیاس یہ ہے کہ یہ وضو کو نہ توڑے. وہو قول الشافعی رحمہ اللہ تعالی، اور یہی قول ہے امام شافعی رحمہ اللہ کا، وہ فرماتے ہیں قہقہے سے وضو نہیں ٹوٹے گا، لئنہو لیس بخارج نجس، اس لیے کیونکہ یہ کوئی ایسی نکلنے والی چیز نہیں ہے جو ناپاک ہو، کوئی ناپاک نکلنے والی چیز نہیں ہے قہقہہ. بھائی وضو تو کس سے ٹوٹے گا، خارج نجس سے، اور قہقہہ تو خارج نجس نہیں ہے. بھائی نہیں ہے. ولہذا لم یکن حدثا فی صلاۃ الجنازۃ وسجدۃ التلاوۃ وخارج الصلاۃ، اور اسی وجہ سے یہ قہقہہ جو ہے یہ حدث نہیں ہے، یعنی اس سے وضو نہیں ٹوٹے گا،
فی صلاۃ الجنازۃ، کس میں؟ نماز جنازہ میں، اور سجدہ تلاوت میں، وخارج الصلاۃ، اور نماز سے خارج. امام شافعی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ قیاس تو یہ تقاضا کرتا ہے کہ اسے وضو نہیں ٹوٹنا چاہیے، کیونکہ یہ خارج نجس نہیں ہے، اور اسی وجہ سے تو نماز جنازہ میں کوئی قہقہہ لگائے تو وضو ٹوٹنے کا حکم نہیں لگایا جاتا ہے. حناف آپ بھی وضو ٹوٹنے کا حکم نہیں لگاتے. سجدہ تلاوت میں کوئی قہقہہ لگائے، آپ بھی وضو ٹوٹنے کا حکم نہیں لگاتے. نماز سے باہر کوئی قہقہہ لگائے، آپ بھی وضو ٹوٹنے کا حکم نہیں لگاتے. تو معلوم ہوا قہقہہ ناقص للوضو نہیں ہے بھائی، کیونکہ وضو ٹوٹتا ہے خارج نجس سے، اور یہ خارج نجس نہیں ہے. ولنا، اور ہماری دلیل، ہم نے کیا ذکر کیا تھا؟ قہقہہ مطلقا ناقص للوضو ہے، یا ایسی نماز جو رکوع اور سجدے والی ہو؟ ہاں، ہم کہتے ہیں کہ ایسی نماز جو رکوع اور سجدے والی ہے اس میں قہقہہ وضو کو توڑے گا. نماز جنازہ نماز تو ہے لیکن اس کے اندر رکوع اور سجدہ نہیں، سجدہ تلاوت اس کے اندر وہ بھی کامل نہیں ہے بھائی نماز، اور اسی طرح نماز سے باہر، تو ان میں وضو نہیں ٹوٹے گا. ولنا، ہماری دلیل جو ہے، قوله علیہ السلام، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ قول ہے، الا من ضحک منکم قہقہۃ فلیعد الوضوء والصلاۃ جمیعا. الا، آگاہ رہو، حرف تنبیہ ہے، یا خبردار کے ساتھ ترجمہ بات کرتے ہیں، یا سنو جو بھی مناسب آپ کو لگے. الا، سنو، من ضحک منکم قہقہۃ، جو تم میں سے قہقہہ لگا کر ہنسا ہے، فلیعد الوضوء والصلاۃ جمیعا، بس اسے چاہیے کہ وضو اور نماز دونوں کو لوٹا لے، وضو اور نماز دونوں کو لوٹا لے. دیکھا، اس حدیث سے معلوم ہوا کہ قہقہے سے وضو ٹوٹ گیا ہے، اسی لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم صرف نماز کے لوٹانے کا حکم نہیں دے رہے بلکہ وضو کے بھی لوٹانے کا حکم دے رہے ہیں. بھئی یہ ایک صحابی تھے، ان کی نظر کمزور تھی، تو مسجد کے اندر یہ تشریف لائے، نماز کھڑی ہو چکی تھی، یہ اندر تشریف لائے، نظر کمزور تھی، کوئی گڑا وغیرہ تھا اس کے اندر پاؤں آیا اور یہ گر گئے. تو پچھلی صفوں میں چند صحابہ جو تھے وہ قہقہہ لگا کر ہنس پڑے، قہقہہ لگا کر. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب نماز مکمل فرمائی تو ان صحابہ کی طرح متوجہ ہوا، فرمایا تم میں سے جو قہقہہ لگا کر ہنسا تھا وہ اپنے نماز کو بھی لوٹائے اور اپنے وضو کو بھی لوٹائے، پھر وضو کرے اور پھر نماز پڑھے. تو یہ بطور ڈانٹ کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ڈانٹ کے طور پر، کہ نماز جیسی عظیم الشان عبادت کے اندر قہقہہ لگایا، لہذا اب کیا کرو، وضو بھی دوبارہ کرو بھائی، بطور زجرن فرمایا، ڈانٹتے ہوئے فرمایا بھائی. اور نماز بھی کون سی تھی بھائی؟ رکوع اور سجدے والی کامل نماز تھی. تو معلوم ہوا کامل نماز کے اندر جو شخص قہقہہ لگائے اس کی نماز تو ٹوٹتی ہی ہے، وضو بھی ٹوٹ جاتا ہے، وہ دوبارہ کرنا پڑے گا. اس پر آپ کے ذہنوں میں ایک سوال پیدا ہو سکتا ہے کہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین، بھائی ان کا مقام تو بڑا اونچا ہے، بڑا اونچا مقام ہے، تمام دنیا کے اولیاء مل جائیں ادنا سے ادنا صحابی کے پاؤں کی خاک کے برابر بھی نہیں بھائی. صحابہ کو وہ مقام اللہ نے نصیب فرمایا کہ انسان حیران رہتا ہے. اور یہ مقام ان کا کیوں تھا؟ کیونکہ انہوں نے سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کی تھی. تو وہ لمحہ جو اللہ نے ان کو نصیب فرما دیا سرور کونین کی زیارت کا، اس ایک لمحے کی بدولت ہی ان کا اتنا اونچا مقام بن گیا کہ اب اور کوئی ولی جو ان کے علاوہ ہو وہ اس مقام اور مرتبے کو نہیں پہنچ سکتا. تو ایک لمحے کا جب یہ اثر ہے تو جنہوں نے تمام زندگیاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ گزاری ان کا کیا مقام ہوگا ان صحابہ کا، آپ خود اندازہ لگا لیجئے بھائی. صحابہ عجیب لوگ ہیں، ان کا ذکر بھی آتا ہے تو دل کے اندر حلاوت ایمانی محسوس ہوتی ہے بھائی، عجیب لذت محسوس ہوتی ہے.
تو سوال پیدا ہوتا ہے کہ صحابہ جن کو جن کا اتنا اونچا مقام تھا انہوں نے کس طرح نماز جیسی عظیم الشان عبادت کے اندر قہقہہ لگایا؟ تو جواب یاد رکھیے بھائی، یہ پچھلی صفوں کے کچھ صحابہ تھے اور نو مسلم تھے، نئے نئے لوگ آتے تھے، مسلمان ہوتے تھے، ابھی ایمان پوری طرح دل میں بسا ہی نہیں، اور ابھی انہیں نماز وغیرہ کے پورے احکامات کا علم ہی نہیں کہ نماز میں قہقہہ نہیں لگانا یا بات وغیرہ نہیں کرنی. تو یہ نئے نئے جو مسلمان تھے وہ صحابہ تھے بھائی. اب دیکھیے آگے کتاب پر، وَبِمِثْلِهِ يُتْرَكُ الْقِيَاسُ، اور اس جیسی حدیث جو ہے اس کی وجہ سے قیاس کو چھوڑ دیا جاتا ہے. اس جیسی حدیث مخبر مشہور وغیرہ کی وجہ سے قیاس کو چھوڑ دیا جاتا ہے. وَالْأَثَرُ وَرَدَ فِي صَلَاةٍ مُطْلَقَةٍ، اور حدیث جو وارد ہوئی ہے یہ مطلق صلات کے بارے میں ہے، یعنی کامل صلات کے بارے میں، کامل نماز کے بارے میں یہ حدیث آئی ہے. یعنی یہ کون سی نماز تھی جس میں یہ واقعہ پیش آیا اور وضو لوٹانے کا حکم دیا؟ کامل نماز. تو اس کے بارے میں یہ حدیث آئی ہے. فیقتصر علیہا، تو لہٰذا یہ بند رہے گی، یہ حکم بند رہے گا اسی نماز پر. یعنی قہقہے سے وضو ٹوٹنے کا حکم کب لگایا جائے گا؟ جب وہ کس قسم کی نماز میں قہقہ انسان لگائے، رکوع اور سجدے والی میں. والقهقهة ما يكون مسموعا له ولجيرانه، یہاں سے فرق بیان کر رہے ہیں کہ ایک ہے قہقہہ، ایک ہے زہق بھائی، اور ایک ہے تبسم بھائی. تبسم کو انہوں نے ذکر نہیں کیا. یاد رکھیے تین چیزیں ہیں بھائی، تین قسم کا ہنسنا، ایک ہے قہقہہ، ایک ہے زہق، اور ایک ہے تبسم. تبسم جس میں آواز نہ ہو بھائی، آواز نہ ہو، اور زیادہ سے زیادہ اس میں دانت انسان کے نظر آ جائیں لیکن آواز بالکل نہ ہو. اس سے بڑھ کر ہے زہق. زہق وہ ہے جس میں کچھ آواز ہو لیکن اتنی ہلکی آواز ہے کہ صرف خود سنی، باقی نے نہیں سنی بھائی، باقی جو باقیوں کو جو سنائی نہ دے. تو یہ کیا ہے؟ زہق. بالکل کوئی آپ کے ساتھ ہے وہ اگر بمشکل سن لے، اور کوئی سنا، کسی کو عام جو سامنے بیٹھے ہیں یا کچھ ان کو سنائی نہ دے، یہ ہے زہق بھائی. اور قہقہہ جس میں پاس بیٹھے ہوئے بھی ہنسی کی آواز سن لیں اس کو قہقہہ کہا جاتا ہے. تو یاد رکھیے قہقہہ جس میں پاس والوں کو بھی آواز سنائی دیتی ہے، اس کے اندر اگر نماز میں لگائے تو وضو نماز بھی ٹوٹے گی اور وضو بھی ٹوٹے گا. اور اگر زہق ہو، صرف خود آواز سنی ہے اوروں کو سنائی نہیں دی، تو اس کے اندر نماز تو ٹوٹے گی لیکن وضو نہیں ٹوٹے گا. اور اگر تبسم ہے تو اس میں وضو بھی نہیں ٹوٹے گا اور نماز بھی نہیں ٹوٹے گی. تو آپ بیان کریں قہقہہ زہق کسے کہتے ہیں؟ کہتے ہیں والقہقہۃ ما یکون مسموعا له ولجیرانہ، اور قہقہہ وہ ہے جو اس شخص کو خود بھی سنائی دے اور اس کے پڑوسی یعنی اس کے ساتھ والوں کو بھی. والزہق ما یکون مسموعا له دون جیرانہ، اور زہق وہ ہے کہ جو سنائی دے اس شخص کو ہی نہ کہ اس کے ساتھ والوں کو. وہو علی ما قیل یفسد الصلاۃ دون الوضوء، اور یہ جو زہق جو ہے بنا بر اس قول کے جو کہا گیا ہے یہ نماز کو فاسد کرتا ہے نہ کہ وضو کو. والدابۃ تخرج من الدبر ناقضۃ فإن خرجت من رأس الجرح او سقط اللحم منه لا ينقض. والدابۃ تخرج من الدبر، دابا کہتے ہیں، یاد رکھیے زمین پر چلنے والے ہر جاندار کو دابتن کہا جاتا ہے، لیکن یہاں مراد ہے کیڑا بھائی. آگے صاحب ہدایہ بھی بتلائیں گے آگے شرح میں. والمراد بالدابت دودت، کے دابا سے کیا مراد ہے؟ کیڑا. والدابت تخرج من الدبر، اور وہ کیڑا جو نکلے دبر سے یعنی انسان کے پخانے کے مقام سے، ناقضتن یہ کیا ہے؟ وضو کو توڑنے والا ہے، اس سے وضو ٹوٹ جائے گا بھائی. فَإِنْ خَرَجَتْ مِنْ رَأْسِ الْجُرْحِ اَوْ سَقَطَ اللَّحْمُ، اگر کیڑا نکلا من رأس الجرح زخم سے، بدن پر کہیں اور زخم تھا اس سے کیڑا نکلے، اَوْ سَقَطَ اللَّحْمُ مِنْهُ، یا اس زخم سے گوشت گر پڑے، گوشت کٹ کر
کچھ گوشت کا ٹکڑا اسے کٹ کر گر پڑا، لا ينقض، تو یہ وضو کو نہیں توڑے گا بھائی، یہ وضو کو نہیں توڑے گا. والمراد بالدابۃ الدودۃ، اور دابا سے مراد جو ہے وہ دودۃ کیڑا ہے بھائی. وہذا، اور یہ اس وجہ سے بھائی، یہ انہوں نے ذکر کیا کہ اگر زخم سے کیڑا نکلا یا زخم سے گوشت کا ٹکڑا کٹ کر گر پڑا تو اس صورت میں وضو نہیں ٹوٹے گا. کیوں نہیں ٹوٹے گا؟ وجہ ذکر کر رہے ہیں، کہتے ہیں اس لیے کیونکہ وہ کیڑا خود نجس نہیں، ناپاک نہیں، ہاں اس کے اوپر کچھ خون یا پیپ وغیرہ لگی ہوئی ہے وہ نجس ہے، لیکن کیڑا خود نجس نہیں. اور جو کیڑے پر لگی ہوئی ہے نجاست وہ تو تھوڑی سی ہے بھائی، وہ قلیل ہے. اور آپ نے پڑھا قلیل نجاست وہ بدن سے خارج ہو تو اس سے وضو نہیں ٹوٹتا، الا یہ کہ سبیلین سے خارج ہو. سبیلین کے اندر قلیل نجاست بھی کیا ہے؟ ناقض وضو. اسی لیے کہا کہ سبیلین سے اگر دوبر سے اگر کوئی کیڑا نکلے اب اس پر بھی قلیل نجاست ہے، لیکن قلیل نجاست اگر سبیلین سے خارج ہوگی تو اس سے وضو ٹوٹ جائے گا بھائی. کہتے ہیں وَهَذَا لِأَنَّ النَّجِسَ مَا عَلَيْهَا وَذَلِكَ قَلِيلٌ، اور یہ حکم اس وجہ سے کیونکہ ناپاک وہ چیز ہے، علیہا جو اس کیڑے پر ہے، وَذَلِكَ قَلِيلٌ اور وہ تو قلیل ہے، وہ نجاست تو تھوڑی سی ہے. وَهُوَ حَدَثٌ فِي السَّبِيلَيْنِ دُونَ غَيْرِهِمَا، اور وہ تھوڑی نجاست وہ حدث ہے سبیلین کے اندر، دون غیرہما، نہ کہ ان دونوں کے علاوہ میں. فَأَشْبَهَ الْجُشَاءَ وَالْفُصَاءَ، جوشا، جوشا کہتے ہیں ڈکار کو بھائی، ڈکار. فسا، فسا کہتے ہیں بھائی پکانے کے مقام سے جو ہوا خارج ہو، اگر بغیر آواز کے ہو اسے عربی میں فسا کہتے ہیں، اگر آواز کے ساتھ ہو اس کے لیے عربی میں لفظ ہے زرات بھائی، زاد را الف پا، زرات، زاد را الف پا بھائی. تو کہتے ہیں فأشبه الجشاء والفصا، تو یہ مشابہ ہو گیا جشا اور فصا کے، یعنی اگر یہ کیڑا نکلا ہے دوبر سے تو یہ مشابہ ہوا فصا کے، اور فصا میں بھی اگرچہ قلیل نجاست خارج ہوئی ہے لیکن وہ کیا ہے؟ ناقض لیل وضو. لہذا یہاں بھی اگر دوبر سے خارج ہوا یہ کیڑا تو یہ ناقض لیل وضو، اور اگر یہ کیڑا بدن کے کسی اور حصے زخم وغیرہ سے نکلا ہے تو یہ، یا اسی طرح جو گوشت کٹ کر گرا ہے، یہ مشابہ ہو گئے جوشا کے. کس کے؟ جوشا. اور جوشا کے اندر جو ہوا انسان ڈکار لیتا ہے، یہ ہوا کہاں سے آئی بھائی؟ میدے سے، اور میدہ کیا ہے؟ محل نجاست ہے. لہذا اس ہوا کے ساتھ بھی کچھ نجاست خارج ہوئی لیکن وہ قلیل ہے اور اس کی وجہ سے وضو نہیں ٹوٹتا بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہ دونوں مشابہ ہوئے جوشا اور فسا کے. بخلاف الریح الخارجۃ من القبل والذکر، بخلاف اس ہوا کے جو نکلے من القبل والذکر بھائی. مرد اور عورت کی جو آگے والی شرمگاہ ہے، عورت کے لیے قبول کا لفظ استعمال ہوتا ہے، مرد کے لیے ذکر کا. تو وہ ہوا جو خارج ہوئی قبول سے اور ذکر سے، یعنی مرد اور عورت کے آگے والی شرمگاہ سے، اس سے وضو نہیں ٹوٹے گا بھائی، اس سے. لِأَنَّهَا لَا تَنْبَعِثُ عَنْ مَحَلِّ النَّجَاسَتِ، ان بعثہ کے معنی چلنا، روانہ ہونا، اس لیے کیونکہ وہ ہوا جو ہے وہ محل نجاست سے نہیں چلی، محل نجاست سے نہیں اٹھی بھائی. کسی بیماری وغیرہ کی وجہ سے بھائی اگلے حصے سے تو ہوا خارج نہیں ہوتی، لیکن کسی بیماری کی وغیرہ کی وجہ سے اگر ہوا خارج ہوئی تو وہ معلوم ہو بیماری وغیرہ کی وجہ سے، اور وہ محل نجاست سے نہیں چلی، وہاں سے نہیں اٹھی، تو لہذا اس سے وضو نہیں ٹوٹے گا. لانها لا تنبعث عن محل النجاست، اس لیے کیونکہ وہ نہیں اٹھی محل نجاست سے. حتی لو کانت المرأة مفضات، یہاں تک کہ اگر عورت مفضات ہوئی، یستحب لها الوضوء بھائی. مفضات، مفضات وہ عورت
کہ کسی بیماری کی وجہ سے اس کے سبیلین مل گئے ہوں، ایک ہی راستہ بن گیا ہو، بھائی اس عورت کو کیا کہیں گے؟ مفضات۔ اگر کوئی عورت مفضات ہے اور اس کے قبل سے یعنی اگلے حصے سے ہوا خارج ہوئی تو اس عورت کے لیے مستحب ہے کہ وضو کر لے۔ اگلے حصے سے جو ہوا خارج ہو اس وہ تو ناقض الوضو نہیں، لیکن چونکہ اس عورت یہ عورت تو مفضات ہے تو اس میں احتمال ہے، چونکہ شاید یہ ہوا اگلے مقام سے نہ خارج ہوئی ہو بلکہ کہاں سے آئی ہو، پچھلے مقام سے، تو اس احتمال کی وجہ سے اس کے لیے مستحب ہے، واجب نہیں بلکہ کیا ہے؟ مستحب ہے۔ لو کانت المرأۃ مفضاۃ، اور اگر عورت مفضات ہو، یستحب لہا الوضوء، تو اس عورت کے لیے وضو کرنا مستحب ہے۔ وہ کون سی ہوا کی بات ہو رہی ہے؟ جو کہاں سے خارج ہو، اگلے حصے سے، اس میں اس کے لیے مستحب ہے کہ وضو کر لے۔ لاحتمال خروجہا من الدبر، اس لیے کیونکہ یہ احتمال موجود ہے کہ یہ ہوا خارج ہوئی ہو دبر سے۔ فَإِن قُشِرَتْ نَفْطَةٌ فَسَالَ مِنْهَا مَاءٌ أَوْ صَدِيدٌ أَوْ غَيْرُهُ۔ فَإِن قُشِرَتْ نَفْطَةٌ، نَفْطَةٌ کہتے ہیں آبلے کو، آبلہ چھالا، بھائی چھالا، بھائی کہیں کچھ بدن کا کوئی حصہ کچھ جل جائے، آپ دیکھتے ہیں وہاں جلد پھول جاتی ہے، اس کے اندر پانی جمع ہو جاتا ہے، یہ ہے آبلہ اور چھالا، بھائی آبلہ اور چھال۔ تو اگر کسی، فہم کشیرت نفتتن، اگر آبلے کو چھیل دیا گیا، فسال منہا ماؤن، تو اس سے پانی بہ نکلا، او صدیدن، یا پیپ بہ نکلی، او غیرہ، یا ان کے علاوہ کوئی اور چیز بہ نکلی، ان سالان رأس الجرح نقضا، اگر وہ پیپ یا پانی جو ہے اگر بہ جائے زخم کے سر سے، نقضا، تو کیا کرے گا؟ وضو کو توڑ دے گا۔ وَإِلَّمْ يَسِلْ لَا يَنْخُضُ، اور اگر وہ نہ بہے زخم کے منہ سے، زخم کے اس چھالے کے منہ پر ہی رہتا ہے، لا ينخضُ، تو پھر یہ پانی یا پیپ جو ہے وضو کو نہیں توڑے گا۔ وَقَالَ زُفَرُ رَحِمَهُ اللَّهُ يَنْخُضُ فِي الْوَجْهَيْنِ، اور امام زفر رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ یہ پانی یا پیپ وغیرہ جو چھالے سے نکلے ہیں یہ توڑ دیں گے وضو کو، فی الوجہین، دونوں صورتوں میں، یعنی چاہے چھالے کے اوپر ہی رہیں چاہے چھالے سے بہ جائیں، دونوں صورتوں میں یہ وضو کو توڑ دے گا۔ وقال الشافعی رحمہ اللہ لا ينخذ فی الوجہین، امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ دونوں صورتوں میں یہ وضو کو نہیں توڑیں گے، امام زفر فرماتے ہیں دونوں صورتوں میں وضو کو یہ توڑ دیں گے، امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں چاہے زخم کے منہ اچھالے کے منہ پر رہے وہ پانی چاہے بہ جائے، دونوں صورتوں میں یہ وضو کو نہیں توڑیں گے۔ وہی مسئلۃ الخارج من غیر السبیلین، اور یہ خارج من غیر السبیلین کا مسئلہ ہی ہے بھائی، یہ وہی مسئلہ ہے بھائی، پیچھے ذکر ہو چکا کہ نجاست بدن سے جہاں سے بھی نکلے، چاہے پیپ ہو چاہے خون ہو یا قے ہو، جہاں سے بھی نکلے وہ سبیلین کے علاوہ، امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے تھے سبیلین کے علاوہ جہاں سے بھی نجاست نکلے وضو نہیں ٹوٹے گا وضو، اور امام زفر رحمہ اللہ فرماتے تھے کہ چاہے وہ قلیل ہی کیوں نہ ہو وہ نجاست اس سے کیا ہوگا وضو ٹوٹ جائے گا، جبکہ ہمارے نزدیک تفصیل تھی کہ اگر قلیل ہو تو پھر وہ ناقص للوضو نہیں اور کثیر ہو تو ناقص للوضو ہے، یہ کہاں پر؟ غیر سبیلین، اور سبیلین میں تو قلیل بھی کیا ہے؟ ناقص للوضو ہے، تو یہ وہی مسئلہ ہے۔ وہذہ الجملۃ نجسۃ، اور یہ سب نجس ہیں بھائی، یہ جو پانی یا پیپ وغیرہ چھالے سے نکلیں یہ سب کیا ہیں؟ نجس ہیں۔ بھائی پیپ کی تو بات سمجھ میں آئی، یہ پانی جو اس سے نکلا ہے یہ کیسے نجس ہے، یہ ناپاک کیسے؟ بیان کر رہے ہیں، کہتے ہیں لِأَنَّ الدَّمَ يَنْزَجُ فَيَصِيرُ قَيْحًا، اس لیے کیونکہ اولاً جو ہے خون ہوتا ہے اور وہ خون پک جاتا ہے تو وہ کچلہو بن جاتا ہے، نزج ینزجو کے معنی پک جانا، اور قیح کہتے ہیں کچلہو کو بھائی، کچلہو بھائی، زخم کے اندر خون اور پیپ ملی ہوئی ہو اس کو کہتے ہیں کچلہو، کیا کہتے ہیں؟ کچلہو۔ تو
تو اولاً کیا ہوگا زخم وغیرہ میں؟ خون ہوگا. پھر وہ خون پک کر کیا بن جائے گا؟ گچ لہو. کچھ پیپ بن گئی اور کچھ خون ہے. پھر اس کے بعد اور پکے گا اور سارا ہی پیپ میں بدل جائے گا. وہ ہے صدید بھائی. وہ کیا ہے؟ صدید. پیپ بن جائے گی. اب خون نہیں ہے, صرف پیپ ہے. اور پھر اس کے بعد اور پکے گا اور پھر صرف پانی رہ جائے گا بھائی, پانی. تو یہ وہ اسی کی صورتیں بدل گئیں. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کہتے ہیں وہادہ الجملۃ النجسۃ, اور یہ سب ناپاک ہیں. لان الدم ينزج فيصير قيحا, اس لیے کہ خون جو ہے وہ پکتا ہے تو وہ قیح, وہ کچھ لہو بن جاتا ہے. ثم يزداد نسجا, پھر وہ اور بڑھ جاتا ہے پکنے کے اعتبار سے, یعنی اور پک جاتا ہے. فيصير صديدا, تو وہ پیپ ہو جاتا ہے. ثم يصير ماء, پھر وہ پانی بن جاتا ہے. هذا اذا قشرها فخرج بنفسه, یہ صاحب ہدایہ فرما رہے ہیں کہ کیا ذکر کیا اوپر متن کے اندر مسئلہ, کہ دانے کو چھالے کو چھیل دیا گیا اور اس میں سے پانی یا پیپ نکلی, اور وہ پانی اور پیپ اگر زخم کے چھالے کے منہ پر رہے تو ناقص للوضو نہیں, اور اگر بہ گئے تو ناقص للوضو ہیں. کہتے ہیں یہ اس صورت میں ہے یہ حکم. اذا قشرها فخرج بنفسه, جب وہ شخص اس نے چھالے کو چھیلا تو یہ پانی یا پیپ خود بہے, خود نکل آئے. اس نے دبایا نہیں, صرف کیا کیا اوپر سے چھیل دیا, تو وہ خود بہے. واما اذا عصرها فخرج, باقی اس نے اس کو نچوڑا یعنی دبایا, فخرج, پھر وہ پیپ یا پانی نکلا. بعصره, اس کے نچوڑنے سے یعنی اس کے دبانے سے. فلا ينقضوا, پھر یہ وضو کو نہیں توڑے گا. وہ پانی یا پیپ خود نکلے تو یہ وضو کو توڑ دے گا. اس کے دبانے سے نکلا ہے, خود نہیں نکل رہا تھا لیکن اس نے دبایا تو نکلا ہے, تو اس صورت میں یہ وضو کو نہیں توڑے گا. کیوں کیوں نہیں توڑے گا؟ کہتے ہیں لِأَنَّهُ مُخْرَجٌ, کیونکہ یہ جو دبانے سے نکلا ہے یہ مخرج ہے. مخرج کا معنی نکالا گیا, اس میں مفعول کا صیغہ ہے. اور وضو ٹوٹتا تھا جب کیا ہو, خارج, خود نکلنے والی چیز ہو خود. تو خارج, یہ تو یہ خارج ہے ہی نہیں, یہ تو کیا ہے, مخرج ہے, نکالا گیا ہے, نکلنے والا نہیں بلکہ نکالا گیا ہے. کہتے ہیں لِأَنَّهُ مُخْرَجٌ, کیونکہ یہ مخرج ہے, نکالا گیا ہے. وَلَيْسَ بِخَارِجٍ, اور یہ خود نکلنے والا نہیں. وَاللَّهُ عَلَمْ, اور اللہ خوب جاننے والے ہیں. یہ صاحب ہدایہ نے فرمایا, یہ ان کا قول ہے بھائی, یاد رکھیے کہ اگر دبانے سے وہ پیپ یا پانی نکلا ہے تو پھر ناقص للوضو نہیں, چاہے بہ ہی کیوں نہ جائے. اور اگر بغیر دبائے نکلا ہے تو پھر یہ ناقص للوضو ہے. یہ کس کے نزدیک؟ صاحب ہدایہ کے نزدیک بھائی, صاحب ہدایہ. لیکن یاد رکھیے فتویٰ اس قول پر نہیں ہے, فتویٰ اس دوسرے قول پر ہے کہ چاہے وہ پانی اور پیپ خود نکلے یا اس کے دبانے سے نکلے اور تجاوز کر جائے, بڑھ جائے اس جگہ کی طرف جس کے بارے میں پاک کرنے کا حکم ہے, یعنی بہہ جائے, تو بس اس صورت میں وضو ٹوٹ جائے گا, چاہے وہ خارج ہو چاہے وہ مخرج ہو, نکالا گیا ہو. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ کیونکہ جب دبانے سے بھی نکلا, مخرج نکالا گیا ہے, جب نکالا گیا ہے تو خارج ہو گیا یا نہیں بھائی؟ خارج تو ہو گیا, تو ہر صورت میں وضو ٹوٹ جائے گا. فتویٰ اس قول پر ہے. چلیے بس بھائی, ھذا ھو المرام, اللہ اعلم بحقیقت الکلام.